السلام علیکم ناظرین، میں راؤ بلال آپ کو اپنے آفیشیل یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان، اور آج ہی کے دن جو ہے وہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں منایا گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جشن ملک بھر میں مذہبی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ ملک بھر کی فضاؤں میں درود و سلام کی صدائیں دن بھر گونجتی رہی۔ مساجد، عمارتیں، گلیاں، محلے، چوک چوراہے خوبصورتی سے سجائے گئے۔ دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوا۔ نماز فجر کے بعد مساجد اور گھروں میں ملک کی ترقی، سلامتی، خوشحالی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی۔ آج ایک تو جشن عید میلاد النبی تھا، اس کے بعد جو ہے یوم دفاع پاکستان تھا۔ آج جو ہے وہ ایئر وائس مارشل جو ہے انہوں نے کہا کہ پہلا سکور ہمارا 6-0 تھا۔ ایئر وائس مارشل شہریار خان جو انہوں نے کہا کہ پہلا سکور ہمارا 6-0 تھا، اب جو ہے وہ 60-0 ہوگا۔ انہوں نے کیا کہا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایئر وائس مارشل شہریار خان نے کہا کہ آپریشن بنیان المرصوص نے 6 ستمبر کی یاد تازہ کی ہے۔ اگلی بار سکور 6-0 نہیں بلکہ 60-0 ہوگا۔ یوم دفاع پر مزار قائد کے پر گارڈز کی تبدیلی کی پروکار تقریب ہوئی، جس میں پاکستان ایئر فورس اکیڈمی اصغر خان کے چاقو چوبند دستے نے مزار قائد پر گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایئر وائس مارشل شہریار خان تھے، جنہوں نے مزار قائد پر پھول رکھے اور مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے، جہاں انہوں نے پی اے ایف دستے کا معائنہ بھی کیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایئر وائس مارشل شہریار خان نے کہا، پاک فضائیہ ہمیشہ قوم کی امیدوں پر پورا اتری ہے، عوام کو کبھی مایوس نہیں کیا، ہم ہر محاذ پر تیار کھڑے ہیں۔ ایئر وائس مارشل شہریار خان کا کہنا تھا کہ دفاع وطن کے لیے سی سپلائی دیوار کی طرح کھڑے رہیں گے۔ اگلی بار سکور 6-0 نہیں بلکہ 60-0 ہوگا۔ ایئر وائس مارشل نے کہا، ہمارے دشمنوں کی ہمیشہ منہ کی کھانی پڑی، آئندہ بھی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ ان کا کہنا تھا آپریشن بنیان المرصوص 6 ستمبر کی یاد تازہ کی۔ 6 ستمبر ہمیں اس دن کی یاد دلاتا ہے جب ہم نے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا۔ اچھا، اب آپریشن بنیان المرصوص جو ہے وہ 10 مئی کو ہوا۔ 6 ستمبر کو جو ہے وہ 6 ستمبر 1965 میں کہنا چاہ رہا تھا، اس کے اندر جو ہے دیکھا گیا کہ انڈیا نے ایک پلان بنایا اور انڈیا نے کہا کہ جی ہم جو ہے وہ لاہور جیم خانہ میں صبح کا ناشتہ کریں گے اور پاکستان پہ قبضہ کر لیں گے۔ ایک تو انڈیا کا آبسیشن جو ہے وہ لاہور سے مجھے سمجھ میں نہیں آتا۔ ابھی بھی جو ہے جب یہ آپریشن سندور انہوں نے سٹارٹ کیا تو سب سے پہلے جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم لاہور میں جا کے نہ پتہ نہیں کیا بریانی کھائیں گے، کیا کریں گے۔ وہ بریانی پھر جو ہے وہ فیلڈ مارشل نے ان کو کھلا کے وہ میزائلز کے اندر بند کر کے انڈیا تک بھیج دی تھی۔ تو اب جو ہے وہ 6 ستمبر 1965 کو جو ہے وہ انڈیا نے حملہ کیا، پاکستان نے جو ہے وہ اپنا دفاع کیا، اور اس دفاع کے نتیجے کے اندر جو ہے انڈیا کو وہی یہی سیم سی چیزیں جو ہیں وہ ہوئی تھی۔ انڈیا نے حملہ کیا، حملہ کرنے کے بعد جو ہے شام تک انڈیا کے ہم نے چونڈا کے مقام پہ ٹینک اور اتنے جہاز انڈیا کے گرائے، اور پھر انڈیا کو جو ہے وہ منہ کی کھانا پڑی اور انڈیا جو ہے وہ دوڑ کے واپس اپنے ملک چلا گیا۔ اب یہ جو ایئر وائس مارشل شہریار خان انہوں نے جو بات کی ہے، میں اس بات سے 110% ایگری کرتا ہوں۔ ابھی بھی جو 10 مئی والی جنگ ہے، آپریشن بنیان المرصوص جو ہے، اس کے اندر بھی دیکھا جائے تو پاکستان نے ایک موقع کے اوپر جب پہلے دن پریس کانفرنس ہوئی تھی، پاکستان نے کہا تھا کہ ہمارے ٹارگٹ پہ انڈیا کے اراؤنڈ 35 جہاز تھے، اور 35 جہاز اگر انڈیا کے گرتے نا تو آٹومیٹیکلی بات تھی کہ وہ خطے کے اندر جو ہے نا جنگ بڑھ جائے گی۔ اور اس کے اوپر کئی صحافی جو ہیں وہ جو باہر ملک میں بیٹھے ہیں، انہوں نے کہا جی یہ پھوپھی کے بیٹے تھے، کیوں نہیں جہاز گرائے؟ تو وہ پھوپھی کے بیٹے اسی طرح تھے جس طرح پھوپھی کے بیٹے 2019 میں تھے کہ جی جب نندن کو چھوڑا گیا تھا تو وہ عمران خان کو سپورٹر ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہاں ہم جو ہے وہ خان کا بیانیہ جو ہے وہ سامنے رکھتے ہیں۔ بیسیکلی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اس طرح کے لوگ ہیں نا، آج میں آگے ویلاگ میں چل کے زلمے خلیل زاد کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور وہ کیا کہتے ہیں، اس کی کیا سچائی ہے، کیا اس کے اوپر معاملہ ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ عمران خان جو اپنی پالیٹکس ہے نا عمران خان کی، وہ اتنی اگریسو نہیں ہے جتنی اگریسو پالیٹکس جو ہے وہ ان کے جو یہ بگوڑے ہیں نا یہ بیان کرتے ہیں کہ بھائی جان دیکھیں خان ڈٹ کے کھڑا، خان نے یہ کر دو، تم دے ہو یہ کر دو۔ آپ جو ہے وہ عام آدمی کا دماغ خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو بیسیکلی جو ہے وہ خان کا ایک
کیا کہتے ہیں اس کو اسپوکس پرسن بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں ہم جو بات کر رہے ہیں نا، ہم کیونکہ ہم صافی ہیں تو ہمیں بہت کچھ پتہ ہے اور ہمارے سے بڑا انٹلیکچوئل کوئی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کا انٹلیکٹ زیرو ہے. آپ کی وجہ سے جو ہے آج یہ تمام مشکلات جو ہیں وہ عمران خان تک ہیں. اس کے علاوہ جو ہے امریکی فوجی طیارے جو ہیں وہ نور خان ایئر بیس پر پہنچے. نور خان ایئر بیس وہی ایئر بیس ہے جس کا انڈیا نے جو ہے وہ 10 مئی کو رات کے وقت 10 مئی کو جب حملہ ہوا تھا جس ایئر بیس پہ، وہ نور خان ایئر بیس تھی، اور انڈیا نے جو ہے وہ یہ کلیم کیا تھا کہ یہ ایئر بیس جو ہے وہ ہم نے مکمل طور پر ڈسٹروائے کر دیا. اور وہ میرا پہلا ویلاگ تھا جس کے اندر میں نے یہ بتایا تھا کہ نور خان ایئر بیس کے باہر آ کے جو ہے باہر والی سائڈ پہ جو ہے وہ کوئی میزائل گرا ہے. اور وہ میزائل گرا بھی اس طرح ہے کہ وہ میزائل پہلے ڈیویٹ کر دیا گیا تھا، میزائل کا جو نقصان ہے وہ بہت کم کر دیا گیا تھا. اس کے بعد جو ہے کیونکہ اس پہ سٹرائک کیا گیا، اس کو میزائل کو جو ہے وہ ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی گئی، تو بالکل جو ہے وہ مائنر سا نقصان ہوا تھا. اس مائنر سے نقصان کے نتیجے میں یہ تک کہا گیا تھا کہ نور خان ایئر بیس کی کھڑکیاں بھی مکمل طور پر جو ہے وہ ان کو نقصان نہیں ہوا. اتنا زیادہ کم میزائل کا جو ہے وہ اثر ہو گیا تھا. اب جو ہے امریکی انہوں نے یو ایس کونسولیٹ اسلام آباد جو ہے انہوں نے ٹویٹ کیا، انگلش میں تھا، میں اس کا اردو ترجمہ کرتا ہوں. امریکی فوجی طیاروں نے پاکستانی فوج کی درخواست پر تباہ کن سیلاب متاثرین کے لیے ضروری امدادی سامان پہنچا دیا. نور خان ایئر بیس امریکی ناظم الامور نٹلی بیکر نے ان پاکستانیوں کے لیے گہرے دکھ کا اظہار کیا جن کی زندگیاں اس تباہ کن اور بڑے پیمانے پر آنے والے سیلاب سے متاثر ہوئی ہیں. اچھا، اب جو ہے نا یہ سیلاب کے حوالے سے امریکہ نے جو ہے وہ پاکستان کو ایڈ پہنچا دی ہے. نور خان ایئر بیس کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا. اب یہ جب جہاز لینڈ ہوئے نا تو انڈیا والوں نے اس کو ایک بریکنگ بنایا. انڈیا نے کہا دیکھیں امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو پتہ نہیں پیسے دے بھیجے ہیں یا کیا بھیجا ہے. اب جو ہے وہ یو ایس ایڈ آئی ہے پاکستان کو سیلاب متاثرین کے لیے. اب اس کے اندر جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کچھ راشن ہوگا، کچھ جو ہے وہ کپڑے ہوں گے، کچھ دیگر چیزیں ہوں گی، یا پیسے تو بھیجنے سے رہے. پیسے اگر وہ بھیجیں گے تو وہ جہاز کے اندر تو نہیں نہ بھیجیں گے. انڈیا والوں کو، انڈین جو صحافی ہیں، میرا ان کو پھر یہی مشورہ ہے کہ بھائی تھوڑا سا جو ہے نا ایک بار پھر سے، ہمارے یہاں میٹرک ہوتا ہے، تمہارے وہاں ہائی اسکول ہوتا ہے، وہاں سے دوبارہ پڑھنا شروع کرو. اچھا، اب جہاں دریاؤ اور سیلاب کی بات ہو رہی ہے وہاں جو ہے یہ میرے پاس ایک اور اپڈیٹ ہے. وہ یہ ہے کہ دریائے ستلج، چناب اور راوی کے بپھرے ریلے جنوبی پنجاب میں داخل ہو چکے ہیں. ملتان اگلے 2 سے 3 روز میں ہیڈ تریمو سے بڑا ریلا آنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جس کے پیش نظر شیر شاہ بند پر پشتے مضبوط کیے جا رہے ہیں. ہیڈ محمد والا شیر شاہ کے مقام پر پانی بڑھنے کی صورت میں پشتے کاٹنے کا فیصلہ بھی کیا جا سکتا ہے. زمیندار بند ٹوٹنے کے باعث کئی بستیاں تاحال زیر آب ہیں. شجاع آباد سے 5 لاکھ کیوسک سے زائد پانی کے گزرنے سے متعدد علاقے ڈوب گئے. مظفر گڑھ میں دریائے چناب کا پانی 3 بستیوں میں داخل ہو گیا جس سے 2000 سے زائد افراد متاثر ہوئے. دریا کنارے آباد نوائی گاؤں کا ٹوٹنے والا بند 3 روز بعد بھی دوبارہ تعمیر نہ ہو سکا. قصور کے گنڈا سنگھ والا دریائے ستلج کا بہاؤ 3,11,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا. پی ڈی ایم میں پنجاب کی جانب سے سیلاب کے ہونے والے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی گئی. آج پھر ایک جو ہے وہ نئی رپورٹ جاری کی گئی ہے. پی ڈی ایم میں پنجاب نے سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی رپورٹ جاری کی. 3 دریاؤں میں شدید سیلابی صورتحال کے باعث صوبے کے 4100 سے زائد موضوع جات متاثر ہوئے. 50 افراد ڈوب کر جاں بحق ہوئے جبکہ 42,25,000 افراد متاثر ہوئے. ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کے مطابق 20 لاکھ سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. متاثرہ اضلاع میں 423 ریلیف کیمپ، 512 میڈیکل کیمپ، 432 ویٹنری کیمپس قائم کیے گئے جبکہ ریسکیو کارروائیوں کے دوران 15 لاکھ سے زائد جانوروں کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. نبیل جاوید نے بتایا کہ منگلا ڈیم 87% اور تربیلا ڈیم 100% بھر چکا ہے. بھارت کا بھاکڑا ڈیم میں 90%، پونک ڈیم سے 99% اور تھین ڈیم سے 97% پانی بھرنے کے بعد مزید ریلے آنے کا خدشہ ہے. اب یہ جو بات ہے نا بھاکڑا ڈیم اور یہ انڈیا کی جانب سے جو پانی چھوڑے جانے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، کیونکہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ مونسون کا جو پاکستان میں 11واں سپیل ہے، انڈیا کے اندر بھی 11واں سپیل ہے. تو یہ انڈیا کے اندر یہ 11واں سپیل ہے نا، یہ کافی زیادہ شدت کے ساتھ ہے، اور پاکستان کے اندر بھی مختلف علاقوں کے اندر جو ہے
وہ اب کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جو مونسون کا 11واں اسپیل ہے ایک بار پھر سے شروع ہوگا۔ اب جو ہے این ڈی ایم اے نے اسلام آباد اور شمالی پنجاب کے مختلف علاقوں کے لیے اربن فلڈنگ کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ آئندہ 2 سے 6 گھنٹے کے دوران شدید بارشوں کے باعث نصیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ الرٹ میں کہا گیا مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جیلم اور قریبی علاقوں میں شدید بارشیں متوقع ہیں، جو گرج چمک، آسمانی بجلی اور طوفانی بارشوں کے ساتھ ہو سکتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی شدت سے بننے والے طاقتور بادلوں کا سسٹم لینڈ سلائڈنگ کا باعث بھی بن سکتا ہے، جس سے پہاڑی علاقوں میں کمزور انفراسٹرکچر اور بجلی کا نظام متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ این ڈی ایم اے نے شہریوں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ وہ کمزور عمارتوں، درختوں اور کھلے مقامات سے دور رہیں، گاڑیاں محفوظ جگہوں پر پارک کریں اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ اچھا، اب یہ پنجاب کے اندر جو ہے نا ایک بار پھر سے اربن فلڈنگ کا خطرہ ہے، اور اربن فلڈنگ جو ہے وہ بارشوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ این ڈی ایم اے جو ہے وہ آئے دن، میں تو این ڈی ایم اے کو کہوں گا کہ وہ جس طرح سے این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے دونوں یہ جس طرح سے ایک کہتے ہیں نا کہ ایک پیر پہ کھڑے ہونا ہے، جب سے یہ پاکستان کے اندر سیلاب کی صورتحال اور پنجاب کے اندر سیلاب کی صورتحال، یہ بنیر سے جو معاملہ شروع ہوا کے پی کے سے، اس کے بعد سے این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے، پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ، یہ لوگ جس طرح سے ایک پیر کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ آئے روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ اپڈیٹس بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی اب یہ معاملہ ہے، اب یہ معاملہ ہے۔ اب یہ جو انڈیا کے حوالے سے ڈیمز کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ایک ڈیم 90%، ایک جو ہے ایک ڈیم 97% اور ایک ڈیم جو ہے وہ 99% تک بھر گیا ہے، تو اس کی وجہ سے یہی معاملہ ہے کہ اب آنے والے دن جو ہیں وہ سیلاب کے حوالے سے پاکستان کے اندر کوئی اچھی خبر نہیں لے کے آ رہی، لیکن اللہ تعالیٰ خیر رکھے، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا۔ اب جو ہے ایک انٹرنیشنل خبر ہے، امریکی وزیر ہیں، انہوں نے بلومبرگ کو انٹرویو دیا ہے، سیکٹری ہیں ہاورڈ لیٹنک، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ بھارت 2 ماہ کے اندر ٹرمپ سے معافی مانگ کر مذاکرات کی میز پر ہوگا۔ مودی کے ٹرمپ سے دوستی کے کھوکھلے دعوے اب بے نقاب ہو رہے ہیں، جب امریکہ اور بھارت کے درمیان تجارتی تعلقات میں بڑھتی ہوئی کشیدگی نے ایک نیا موڑ لیا۔ بلومبرگ سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی کامرس سیکرٹری ہاورڈ لیٹنک نے دعویٰ کیا ہے کہ مودی کی حکومت زیادہ دیر تک دباؤ برداشت نہیں کر پائے گی اور جلد امریکہ کے ساتھ معاملات طے کرنے پر آمادہ ہو جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگلے 1 یا 2 ماہ میں بھارت نہ صرف مذاکرات کی میز پر واپس آئے گا بلکہ خود صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ سمجھوتا کرنے کی کوشش بھی کرے گا۔ ان کے بقول امریکی پابندیوں پر بھارتی حکام فی الحال سخت موقف دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر اصل میں یہ سب محض دکھاوا ہے۔ بالآخر بھارتی کاروباری طبقہ یہی حکومت پر دباؤ ڈالے گا کہ وہ امریکہ کے ساتھ ڈیل کرے تاکہ تجارتی نقصانات سے بچا جا سکے۔ ہاورڈ لیٹنک نے مودی سرکار کے رویے پر شدید تنقید کرتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر بھارت نے امریکہ کے ساتھ تعاون نہ کیا تو اس کی برآمدات پر مزید ٹیرف عائد کر دیے جائیں گے۔ امریکی کامرس سیکرٹری نے مودی کی منافقت کو عیاں کرتے ہوئے کہا کہ بھارت ایک طرف تو روس سے انتہائی سستا تیل خرید کر منافع کما رہا ہے اور دوسری جانب برکس اتحاد کا حصہ بھی بنا ہوا ہے جو امریکہ کے مفادات کے خلاف ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر بھارت نے روسی تیل لینا بند نہ کیا اور برکس سے الگ نہ ہوا تو اسے 50% تک اضافی ٹیرف ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اچھا، اب یہ امریکی وزیر ہیں اور ان کی جو ہے وہ خاصا اہمیت ہے امریکن کیبنٹ میں، ان کا بلومبرگ کو انٹرویو ہے، اور بلومبرگ جو ہے وہ پاکستانی میڈیا کی طرح نہیں چلتا کہ جی کوئی بھی شاہد خٹک جیسے لوگ بھی انٹرویو دے دیتے ہیں، یا ہینا پرویز بٹ جیسے لوگ بھی جو ہیں وہ انٹرویو دے دیتے تھے، چینلز پہ بیٹھے ہوتے تھے اور جو ہے وہ تجزیہ پیش کر رہے ہوتے تھے، بتا رہے ہوتے تھے کہ جی ہم کیا کریں گے، کیا نہیں کریں گے، کیسے کریں گے۔ اور شاہد خٹک وہ جسے سجن جندال کا نام نہیں لیا جا رہا، سجن جندال ایک بندہ تھا انڈیا کا، اس نے جو ہے اس کا نام کچھ 6 دفعہ سجن جندال کا، ایک دفعہ پھر جو ہے اسے جندال نہیں بولا جا رہا تھا، پہلے سجن جندال نہیں بولا جا رہا تھا، سجن نہیں بولا گیا، پھر جندال نہیں بولا گیا، پھر جو ہے وہ منصور علی خان نے کریکٹ کیا، انہوں نے کہا بھائی جان یہ نام جو ہے وہ سجن جندال ہے، جو پاکستان آیا تھا اور اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جی یہ میاں نواز شریف کے ساتھ جو ہے وہ بزنس کرنے کے لیے آیا تھا۔ اور اسی طرح جو ہے وہ ہینا پرویز بٹ انہوں نے ایک دفعہ کہہ دیا کہ جی ڈان کے اوپر کسی ایسے رینڈم بندے کا نام لے کے، وہ بھی منصور علی خان کے پروگرام میں بیٹھے تھے۔ منصور علی خان جو ہے وہ ایسے معاملے پہ کسی کو بخشتے تو نہیں ہیں، ان کو تو سب باتوں کا
نالج ہوتا ہے، جتنی وہ پڑھائی کرتے ہیں، جتنا وہ ان کی تحقیق ہوتی ہے، جتنی وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں، تو یہ ان سے تو نہیں بچ سکتے۔ دی نیوز کے حوالے سے انہوں نے کہا، ڈان کے حوالے سے انہوں نے 2 بندوں کا غلط نام لیا، فوراً ہی جو ہے وہ منصور علی خان نے پکڑ لیا۔ اچھا، انویسٹیگیشن سے مجھے یاد آیا، زاہد کشکوری نے ایک خبر دی۔ زاہد کشکوری نے کہا کہ جو مری میں میٹنگ ہونے والی شانگلہ، جس کے بارے میں نے بتایا پی ٹی اے والے کہہ رہے تھے کہ فیلڈ مارشل وہاں پہ موجود تھے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اس میں یہ کہا گیا کہ حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہے اگر عمران خان جو ہے وہ باہر جانا چاہتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ہائیبرڈ نظام کے اندر نا یہ میٹر نہیں کرتا کہ حکومت کیا چاہتی ہے یا حکومت کیا نہیں چاہتی۔ تو جب تک جو ہے وہ ادارے نہیں چاہیں گے تب تک عمران خان صاحب جو ہے وہ باہر نہیں جا سکتے، اور اگر عمران خان باہر چلے گئے تو کسی بھی ملک میں چلے گئے تو انٹرنیشنل میڈیا اس ٹائم پہ جو ہے وہ سارے کا سارا پہنچ جائے گا کہ ہم عمران خان کا انٹرویو کریں، اور خان صاحب سب کے سب کو انٹرویو دیں گے۔ اب آخر کے اندر نا کل جو علیمہ خان کے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا، اس کے بعد مریم ریاض بٹو نے ایک ٹویٹ کیا تھا جو میں نے کل آپ کے سامنے رکھا۔ انہوں نے کہا اچھا ڈرامہ لگا ہوا ہے اور آپ سب بیوقوف بنائے جا رہے ہیں، لرن ٹو اینالائز تھنک کنیکٹ ڈاٹس اینڈ ریچ کنکلوژن۔ اچھا، آج جو ہے وہ مریم ریاض بٹو نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ کیسے ہوگا کہ اتنے لوگ وہاں تھے اور انہیں بھاگنے دیا۔ اچھا، اس کے اوپر جو ہے وہ سلمان احمد نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ جی مریم ریاض بٹو اینڈ مشال یوسفزئی آر بوتھ ٹولز آف دا ملٹری کارٹل، دے ورک آن بہاف آف عاصم لا، ٹائم از اپ۔ اور سلمان احمد نے نا وہ کیا کہتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کر دیا، انہوں نے دونوں کو ہی، مشال یوسفزئی اور دونوں کو جو ہے وہ کہہ دیا کہ یہ دونوں بندے جو ہیں وہ بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، اور یہ جو ہیں وہ مورے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ عمار سلنگی ہیں ایک صحافی، انہوں نے کہا ہے کہ جی علیمہ خان پر انڈا پھینکنے والی خاتون گزشتہ 48 گھنٹوں میں سمیہ طاہر سے 2 بار ملی، سولنگی کے پاس تصویری اور الیکٹرانک شواہد موجود ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے آج سے اب سے کوئی 8 گھنٹہ پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا سولنگی کو ہلکا نہ لیں، سمیہ طاہر سے پوچھ لیں کہ یہ تصویر اصلی ہے جعلی۔ ایک تصویر انہوں نے لگائی ہے جس کے اندر سمیہ طاہر نظر آ رہی ہیں، اور ان کے ارد گرد جو ہے نا وہ کوئی 6-7 خواتین کھڑی ہوئی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی ان سے پوچھ لیں کہ یہ تصویر جو ہے وہ سچی ہے یا جھوٹی ہے، یہ انہوں نے بات کی ہے۔ اب بات کریں گے جی زلمے خلیل زاد اور مشال یوسفزئی کے ٹویٹ کے حوالے سے۔ زلمے خلیل زاد جو ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ مجھے معتبر طور پر اطلاع ملی ہے کہ عمران خان پی ٹی آئی، انہوں نے ٹیگ کیا کہ جیل میں بدسلوکی کی وجہ سے صحت کے اہم مسائل ہیں۔ اطلاع دی گئی ہے کہ بدسلوکی میں ان کے کھانے میں انسولین ملانا شامل ہے، جس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس سے دل کا دورہ پڑ سکتا ہے۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ انہیں پینے کے لیے زیادہ تر آلودہ پانی دیا جاتا ہے۔ اس کی مکمل تنہائی اور ان کے سیل میں ایئر کنڈیشننگ کی کمی نے ان کی صحت کو خراب کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ سیاسی قیدی عمران خان کے ساتھ ایسا ناروا سلوک شرمناک ہے اور ایسی فوری طور پر روکنا چاہیے اور اندرونی اور بین الاقوامی دباؤ کو برداشت کرنا چاہیے۔ اس میں تشدد سے نمٹنے کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے کو ایک پٹیشن جمع کروانا شامل ہونا چاہیے۔ دباؤ کی دوسری شکلوں پر بھی غور کیا جانا چاہیے۔ دنیا بھر کی دیگر اہم سیاسی شخصیات کو یکجہتی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اچھا، اب زلمے خلیل زاد جو ہیں یہ فارمر ایمبیسڈر ہیں فرام یونائٹڈ اسٹیٹس ٹو افغانستان، اور یہ جو ہے وہ عمران خان کے بڑے قریب سمجھے جاتے تھے۔ بڑے انہوں نے انٹرویو دیے عمران خان کی جو شخصیت ہے، عمران خان کی جو پرسنالٹی ہے اس کے حوالے سے، عمران خان کی ٹرمپ سے ملاقات کے حوالے سے اور سارا کچھ۔ اور کئی لوگ کہتے ہیں جی ارینجمنٹ بھی انہوں نے کروائی تھی عمران خان اور ٹرمپ کی ملاقات کے حوالے سے۔ اب ایک فارمر ایمبیسڈر آف یونائٹڈ اسٹیٹس ٹو افغانستان کی جانب یہ نمائندہ خصوصی تھے۔ اب پاکستان میں ان کے ذرائع کون ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں ان کے ذرائع جو ہے وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف سے متعلق فیک نیوز پھیلاتے ہیں۔ اب اگر عمران خان کے حوالے سے یہ تمام معاملات ہوتے، ہارٹ اٹیک یا ہارٹ کا ان کو کوئی مسئلہ مسائل ہوتا، تو عمران خان خود کیوں نہ اس کے حوالے سے کہتے، یا جو ہے وہ علیمہ خان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، پارٹی کے دیگر لوگوں کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، بیرسٹر گوہر کو وہ کیوں نہ کہتے کہ بھائی جان مجھے نا ایسے فیل ہو رہا ہے
مجھے جو ہے وہ ہارٹ اٹیک کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی مسائل ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ علیمہ خان جتنی بلنٹلی باتیں کرتی ہیں آ کے میڈیا کے اوپر، وہ لازمی طور پہ بتاتی کہ بھائی جان عمران خان کو جو ہے یہ شکایت ہے کہ ان کو جو ہے وہ کوئی ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہے یا کوئی اس طرح کا معاملہ ہے. اب دوسری جانب جو اگر ہم دیکھیں کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے عظمیٰ خان اور نورین خان جو باتیں کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ عمران خان بالکل ٹھیک ہیں. عظمیٰ خان کے حوالے سے کہا گیا کہ جی وہ خود ایک ڈاکٹر ہیں، انہوں نے عمران خان کی رپورٹس کا خود مشاہدہ کیا ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ جی عمران خان از فائن، وہ بالکل ٹھیک ہیں اور ان کو صحت کے حوالے سے کوئی ایسا مسئلہ مسائل نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ہے مشال یوسف زئی نے آج ایک ٹویٹ کیا، اور اس ٹویٹ سے جو ہے وہ یہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ علیمہ خان کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کے حوالے سے کچھ کہتی ہیں. اچھا، مشال یوسف زئی کون ہے؟ مشال یوسف زئی جو ہے وہ بشرا بی بی کی ترجمان ہے، اور اب تو وہ سینیٹر بن گئی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جی علیمہ خان صاحبہ کو اپنے دونوں بیٹوں کی رہائی اور گھر واپسی مبارک ہو. ان کے بیٹوں کی میرٹ پر جلد ضمانتیں، پروسیکیوشن کا کوئی بہانہ نہ کرنا، جج کا چھٹی پر نہ جانا، ریمانڈ ختم کر کے اسی ہی دن ضمانت کی درخواست سننا، فیصلہ ہونا اور پھر کسی اور غیر قانونی ایف آئی آر میں نہ ڈالنا، اس بات کی نوید ہے کہ انصاف ملنا شروع ہو گیا ہے. امید ہے جس انداز میں ان کو انصاف ملا ہے ایسے ہی اب خان صاحب اور بی بی صاحبہ کا بھی القادر کیس لگ جائے گا، جو واحد کیس ہے جس کی وجہ سے ناحق وہ قید میں ہیں اور ان کی ضمانت 6 مہینوں سے نہیں لگ رہی. انشاءاللہ علیمہ خان صاحبہ اپنے بیٹوں کی طرح بہت جلد اپنے بھائی اور بھابھی کو باہر لے آئیں گی، انصاف ہوگا. اچھا، یہ جو انہوں نے ٹویٹ کیا نا، اس کے اندر تنقید زیادہ نظر آ رہی ہے. اور تنقید کیوں زیادہ نظر آ رہی ہے، میں کیوں تنقید کہہ رہا ہوں، وہ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ جس طرح سے یہ آپ کو پتہ ہے مشال یوسف زئی جو ہے وہ پہلے بھی علیمہ خان کے حوالے سے باتیں کرتی رہی ہیں. اب جو ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ جی شیر شاہ اور شاہریز کی جو ضمانتیں ہوئی ہیں، کیونکہ شاہریز کے حوالے سے تو کہا جا رہا تھا کہ وہ موقع پہ موجود نہیں تھے، شیر شاہ موقع پہ موجود تھے، اور شیر شاہ کی ضمانت کے حوالے سے کئی لوگوں کو تحفظات تھے کہ شیر شاہ کو شاید ضمانت نہ ملے، شاہریز کو مل جائے گی. اب دونوں بیٹوں کو ضمانت مل گئی ہے، اس کے حوالے سے کیا بات ہے، کیا نہیں ہے، کیا معاملات ہیں، وہ آپ کے سامنے تھوڑا سا میں رکھنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہیں کہ علیمہ خان کے اوپر جو ہے وہ الزام لگایا جاتا ہے کہ جی یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے چل رہی ہیں، اور وہ جب ان کے دونوں بیٹوں کو ضمانتیں ملتی ہیں نا، تو ان پاکستان تحریک انصاف کے جو ڈائی ہارڈ رپورٹرز ہیں یا جو یوٹیوبرز ہیں، ویلاگرز ہیں، انہوں نے بھی اس بات کا اندیا دیا کہ بھائی جان شاہریز کی ضمانت تو سمجھ میں آ جاتی ہے، شیر شاہ کی ضمانت جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی، شیر شاہ کو ضمانت کیوں ملی ہے؟ اگر وہ وہاں پہ احسان نیازی کے ساتھ موجود تھا اور احسان نیازی کو سیم جگہ کے سیم کیس کے اوپر 10 سال کی سزا ہو جاتی ہے اور شیر شاہ کو جو ہے ضمانت مل جاتی ہے، تو اگر ڈاٹس کو کنیکٹ کیا جائے تو مشال یوسف یہ جو ٹویٹ کر رہی ہیں نا، اس کے اندر اب میں کیونکہ پہلے کہتا تھا کہ علیمہ خان کی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا، لیکن اب جو ہے مجھے آہستہ آہستہ لگنا شروع ہو گیا ہے کہ شاید جو ہے اس طرح کا کوئی معاملہ ہو. یہ آج کا ہمارا ویلاگ تھا. ویلاگ پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کرتے رہیے. اگلے ویلاگ تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.